آنکھوں کا تارا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ میٹھے میٹھے اس ٹائم پر مدنی چینل کے ناظرین، یہ جو آپ نے مناظر دیکھے اس میں ایک آپ نے مدنی منی کی بھی کچھ جھلک دیکھی ہوگی۔ یہ الحمدللہ عز و جل امیر اہل سنت کی رضائی پوتی ہیں، اور یہ تقریباً 3 ماہ پہلے مدینہ شریف جو حاضر ہوئی تھی اس وقت کے یہ ہم نے آپ کو مناظر دکھائے۔ یہ اوریجنل ہے، ہاں مدینہ شریف میں یہ بیٹھی ہوئی ہے سبز گنبد، اور یہ بادلوں میں محمد لکھا ہوا ہے، اور اسلام بھائی نے اس کا یہ پوز لیا ہے۔